अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं ज़री वॉइस चैनल, और ज़री वॉइस चैनल पे मैं हाजिर हूँ एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। एक साहिब को अंगूर बहुत पसंद थे। सुबह अपनी फैक्ट्री जाते हुए उन्हें रास्ते में अच्छे अंगूर नज़र आए। उन्होंने गाड़ी रोकी और 2 किलो अंगूर खरीद कर नौकर के हाथ घर भिजवा दिए और खुद अपनी तजारत पर चले गए। दोपहर को खाने के लिए घर वापस आए। दस्तरखान पर सब कुछ मौजूद था, मगर अंगूर गायब। उन्होंने अंगूरों का पूछा। घर वालों ने बताया कि वो तो बच्चों ने खा लिए, कुछ हमने भी चख लिए। मामूली वाक़या था, मगर बाज़ मामूली झटके इंसान को बहुत ऊंचा कर देते हैं और उसके दिल के ताले खोल देते हैं। वो साहिब फ़ौरन दस्तरखान से उठे, अपनी तिजोरी खोली, नोटों की बहुत सी गड्डियाँ निकाल कर बैग में डाली और घर से निकल गए। उन्होंने अपने कुछ मुलाजिम भी बुलवा लिए। पहले वो एक प्रॉपर्टी वाले के पास गए। कई प्लाटों में से एक प्लाट मुंतखब किया, फ़ौरन उसकी कीमत अदा की। फिर ठेकेदार और इंजीनियर को बुलाया। जगह का आर्जी नक्शा बनवा कर ठेकेदार को मस्जिद की तामीर के लिए काफ़ी रकम दे दी और कहा 2 घंटे में खुदाई शुरू हो जानी चाहिए। वो ये सब काम इस तेज़ी से कर रहे थे कि जैसे आज मगरिब की अजान तक उनकी ज़िंदगी बाकी हो। इन कामों में हफ्ते और महीने लग जाते हैं, मगर जब दिल में एहलास हो ना, एहलास की कुव्वत दिल में हो, हाथ बुखल और कंजूसी से आज़ाद हो, तो महीनों के काम मिनटों में हो जाया करते हैं। यही सूरत हाल ताजर साहब के साथ भी हुई। एहलास और शौक़ की ताकत ने चंद घंटों में सारे काम करा दिए। बेहतरीन मौका का प्लाट भी मिल गया, अच्छा इंजीनियर और अच्छा ठेकेदार भी हाथ आ गया, और मगरिब की अजान से पहले पहले खुदाई और तामीर का काम भी शुरू हो गया। शाम को वो साहब वापस अपने घर आए। घर वालों ने पूछा कि आज आप खाना छोड़कर कहाँ गए थे? कहने लगे, अपने असली घर और असली रहायशी गाह का इंतज़ाम करने के लिए। और हाँ, वहाँ खाने पीने का निज़ाम बनाने गया था मैं वहाँ। अल्हम्दुलिल्लाह सारा इंतज़ाम हो गया। अब सुकून से तो मर सकता हूँ। आप लोगों ने तो मेरी ज़िंदगी में ही अंगूर के चंद दाने मेरे लिए छोड़ना गवारा ना किए, और मैं अपना सब कुछ आप लोगों के लिए छोड़कर जा रहा था। मेरे मरने के बाद आपने मुझे क्या भेजना था? इसलिए अब मैंने खुद ही अपने माल का एक बहुत बड़ा हिस्सा अपने लिए आगे भेज दिया है। इस पर मेरा दिल बहुत सुकून महसूस कर रहा है। दोस्तों, है ना सोचने की बात। और एक अगली कहानी मैं आपको सुनाऊंगी, वो बहुत ही इस्लामी कहानी है और बहुत अच्छा वाक़या है। ये एक सच्चा वाक़या है। दुरूद शरीफ की बरकत से 70,000 मुर्दों को अज़ाब कब्र से रहाई मिल गई। एक औरत हज़रत सैयदना ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुई और कहने लगी कि मेरी एक जवान बेटी थी, वो फौत हो गई। आप कोई अमल बता दें ताकि मैं उसे ख्वाब में देख लूं। आप रहमतुल्लाह अलैह ने अमल बताया। उस औरत ने अमल किया तो ख्वाब में देखा कि उसकी बेटी को तारकोल का लिबास पहना हुआ है, उसकी गर्दन में जंजीर और पाँव में बेड़ियां हैं। उस औरत ने सारा ख्वाब हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह को बयान किया तो आप रहमतुल्लाह अलैह को बहुत गम हुआ। फिर कुछ मुद्दत के बाद हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने उस नौजवान लड़की को जन्नत में देखा। उसके सर पर ताज था। उसने कहा, ए हसन बसरी, आप मुझे पहचानते नहीं हो? मैं उसी औरत की बेटी हूँ जो आप रहमतुल्लाह अलैह के पास वजीफ़ा पूछने आई थी और ये बात की थी कि मेरी बेटी साहत अजाब में है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा, ये सब कैसे हुआ जो मैं ये तुम पर इनाम देख रहा हूँ?
یہ سب کیسے ہوا؟ وہ کہنے لگی کہ ایک بار یہاں سے ایک آدمی گزرا، اس نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھا۔ اس وقت قبرستان میں 70,000 مردوں کو عذاب ہو رہا تھا۔ آواز آئی کہ اس آدمی کے درود شریف پڑھنے کی برکت سے ان سب سے عذاب ہٹا دو۔ سبحان اللہ۔ اگلی کہانی میں آپ کو سناؤں گی، یہ ایک بہت ہی دلچسپ کہانی ہے۔ اس کہانی کا عنوان ہے بد شکل شہزادے کی سمجھداری۔ ایک شہزادہ بدصورت تھا اور اس کا قد بھی چھوٹا تھا۔ اس کے دوسرے بھائی نہایت خوبصورت اور اچھے ڈیل ڈول کے تھے۔ ایک بار بادشاہ نے بدصورت شہزادے کی طرف ذلت اور نفرت کی نظر سے دیکھا۔ شہزادہ نے اپنی ذہانت سے باپ کی نگاہ کو تاڑ لیا اور باپ سے کہا، اے ابا جان، سمجھدار ٹھگنا لمبے بیوقوف سے اچھا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ جو چیز دیکھنے میں بڑی ہے وہ قیمت میں بھی زیادہ بڑی ہو۔ دیکھیے، ہاتھی کتنا بڑا ہوتا ہے مگر حرام سمجھا جاتا ہے، اور اس کے مقابلے میں بکری کتنی چھوٹی ہوتی ہے مگر اس کا گوشت حلال ہوتا ہے۔ ساری دنیا کے پہاڑوں کے مقابلے میں طور بہت چھوٹا پہاڑ ہے، لیکن خدا کے نزدیک اس کی عزت اور مرتبہ بہت زیادہ ہے۔ کیا آپ نے سنا ہے کہ ایک دبلے پتلے عقل مند نے ایک بار ایک موٹے بیوقوف سے کہا تھا کہ اگر عربی گھوڑا کمزور ہو جائے تب بھی وہ گدھوں سے بھرے ہوئے پورے استبل سے اچھا اور طاقتور ہوتا ہے۔ بادشاہ شہزادے کی بات سن کر مسکرایا۔ تمام امیر اور وزیر خوش ہوئے اور اس کی بات سب کو پسند آئی، لیکن شہزادے کے دوسرے بھائی اس سے جل گئے اور رنجیدہ ہو گئے۔ جب تک انسان اپنی زبان سے بات نہیں کرتا اس وقت تک اس کی اچھائیاں اور برائیاں ڈھکی چھپی رہتی ہیں۔ اسی زمانے میں بادشاہ کو ایک زبردست دشمن کا سامنا کرنا پڑا۔ جب دونوں طرف کی فوجیں آمنے سامنے آئیں اور لڑائی شروع کرنے کا ارادہ کیا تو سب سے پہلے جو شخص لڑنے کے لیے میدان میں نکلا وہی بدصورت شہزادہ تھا، اور اس نے پکار کر کہا، میں وہ آدمی نہیں ہوں کہ تم لڑائی کے دن میری پیٹھ دیکھ سکو۔ میں ایسا بہادر ہوں کہ تم میرا سر خاک و خون میں لتھڑا ہوا دیکھو گے۔ یعنی میں دشمن سے لڑتے لڑتے اپنی جان دے دوں گا مگر ہمت نہ ہاروں گا۔ جو لوگ خواہ مخواہ لڑائی پر آمادہ ہوتے ہیں وہ خود اپنے ہی خون سے کھیلتے ہیں، یعنی مفت میں جان گنواتے ہیں، اور جو لڑائی کے میدان سے بھاگ جاتے ہیں وہ پوری فوج کے خون سے کھیلتے ہیں۔ یہ کہہ کر شہزادے نے دشمن کی فوج پر بہت سخت حملہ کیا اور کئی بڑے بڑے بہادروں کو قتل کر دیا۔ جب باپ کے سامنے آیا تو آداب بجا لایا اور کہا، اے ابا جان، آپ نے میرے دبلے پتلے کمزور جسم کو ذلت کی نگاہ سے دیکھا اور ہرگز میرے ہنر کی قیمت کو نہ سمجھا۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ پتلی کمر والا گھوڑا ہی لڑائی کے میدان میں کام آتا ہے۔ آرام اور آسائش میں پلا ہوا موٹا تازہ بیل کام نہیں آ سکتا۔ کہتے ہیں دشمن کی فوج بہت زیادہ تھی اور شہزادے کی طرف سپاہیوں کی تعداد کم تھی۔ کچھ نے بھاگنے کا ارادہ کیا۔ شہزادے نے ان کو للکارا اور کہا، اے بہادرو، کوشش کرو اور دشمن کا مقابلہ کرو یا پھر عورتوں کا لباس پہن لو۔ اس کی بات سن کر سپاہیوں کی ہمت بڑھ گئی اور سب دشمن کی فوج پر ٹوٹ پڑے اور اس کو مار بھگایا اور دشمن پر اسی دن فتح حاصل کی۔ بادشاہ نے شہزادے کو پیار کیا اور اپنی گود میں بٹھا لیا، اور روز بروز اس سے محبت بڑھنے لگی اور اس کو اپنا ولی عہد بنا دیا۔ دوسرے بھائیوں نے یہ حال دیکھا تو حسد کی آگ میں جلنے لگے اور ایک دن بد شکل شہزادے کے کھانے میں زہر ملا دیا۔ اس کی بہن نے کھڑکی سے دیکھ لیا تھا اور شہزادے کو خبردار کرنے کے لیے کھڑکی کے دروازے زور سے بند کیے۔ شہزادہ اس کی آواز سن کر چونک پڑا اور اپنی ذہانت سے سمجھ گیا کہ دال میں کچھ کالا ضرور ہے۔ کھانا چھوڑ دیا اور کہنے لگا، یہ تو نہیں ہو سکتا کہ بے ہنر لوگ زندہ رہیں اور ہنرمند مر جائیں۔ اگر ہم دنیا سے ختم ہو جائیں تب بھی کوئی شخص الو کے سایہ میں آنا پسند نہ کرے گا۔ باپ کو اس واقعہ کی اطلاع دی گئی تو اس نے شہزادے کے سب بھائیوں کو بلایا، ان کو مناسب سزا دی۔ اس کے بعد ہر ایک کو اپنے ملک کا ایک ایک حصہ دے دیا تاکہ آپس میں جھگڑا فساد نہ کریں۔ اس طرح یہ فتنہ فساد ختم ہوا۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ کو میری یہ کہانی؟ جلد ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔